السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ. آداب, گڈ مارننگ ڈاکٹر صاحب. میں آپ کا پیشنٹ ہیپاٹائٹس بی والا. جی, میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں. ایشور اور اللہ کے بعد سب سے زیادہ شکر گزار ہوں. تو میں آپ کا ہوں کہ آپ نے جو محنت کی میرے لیے, کوشش کی, اور جو مجھ کو دوا بتائی, اور میں نے اس دوا سے اتنا فائدہ اٹھایا کہ الحمدللہ آج میری طبیعت بالکل ٹھیک ہے اور سوستھ ہو گیا ہوں. اور جو بیماری تھی وہ جاتی رہی ہے. تھوڑا وقت ضرور لگا ہے, 2-2.5 سال, لیکن یہ ہے کہ پوری طریقے سے بیماری جاتی رہی ہے ہیپاٹائٹس بی کی. اور میں آپ کو لاکھ لاکھ کروڑ کروڑ بار شکر ادا کروں, وہ بھی کم ہے, کیونکہ ایشور نے آپ جیسے ڈاکٹر کو ہمارے بھی بھیجا کہ آپ نے جو ہے بنا کسی لین دین کے آپ نے دوا بتائی اور محنت کی میرے لیے. میں پھر کہوں گا کہ آپ کو میں بہت بہت شکر گزار ہوں. اور جو ہے اس بات کو آپ دوسروں تک بھی پہنچائیے, اور میں تو زیادہ سے زیادہ پہنچاؤں گا کہ آپ کے ذریعے سے مجھے یہ دوا ملی اور میں نے علاج کیا, اور الحمدللہ آج پوری طریقے سے ٹھیک ہوں. پوری رپورٹ کلیئر آ گئی ہے, پازیٹیو کر کر کے میں جانچے تھک چکا تھا. اور اب بہت بہت شکر ہے پروردگار کا کہ آپ کے ذریعے سے الحمدللہ آج پوری رپورٹ صحیح آ گئی ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بار بار میں کہتا ہوں, بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. جی.